کھپ گیا، اب کس کو جگاؤں؟ ملتا ہے کہاں خوشائے گندم کے جلاؤں؟ شاہین کا ہے گنبد شاہی پہ بسیرا، کنجکش فرو مایا کو اب کس سے لڑاؤں؟ ہر داڑھی میں تنکا، ہر ایک آنکھ میں شہتیر، مومن کی نگاہوں سے بدلتی نہیں تقدیر۔ توحید کی تلوار سے خالی ہے نیامے، اب ذوق یقین سے نہیں کٹتی کوئی زنجیر۔ شاہی کا جہاں آج کرگس کا جہاں ہے، ملتی ہوئی ملا سے مجاہد کی عزا ہے، مانا کے ستاروں سے بھی آگے ہیں جہاں اور، شاہی میں مگر طاقت پرواز کہاں ہے؟ اقبال، تیرے دیس کا کیا حال سناؤں؟ مرمر کی سلوں سے کوئی بیزار نہیں ہے، رہنے کو حرم میں کوئی تیار نہیں ہے، کہنے کو ہر ایک شخص مسلمان ہے، لیکن دیکھو تو کہیں نام کو کردار نہیں ہے۔ بے باکی و حق گوئی سے گھبراتا ہے مومن، مکاری اور روباہی پہ اتراتا ہے مومن۔ جس رزق سے پرواز میں کوتاہی کا ڈر ہو، وہ رزق بڑے شوق سے اب کھاتا ہے مومن۔ پیدا کبھی ہوتی تھی سحر جس کی اذان سے، اس بندہ مومن کو میں اب لاؤں کہاں سے؟ وہ سجدہ زمین جس سے لرس جاتی تھی یارو، ایک بار تھا ہم چھٹ گئے اس بارے گراں سے۔ جھگڑے ہیں یہاں صوبوں کے، ذاتوں کے، نسب کے، اگتے ہیں تہے سایہ گل خار غصب کے۔ یہ دیس ہے سب کا مگر اس کا نہیں کوئی، اس کے تن خستہ پہ تو اب دانت ہیں سب کے۔ محمودوں کی صف آج ایازوں سے پرے ہے، جمہور سے سلطانی جمہور ڈرے ہے، تھامے ہوئے دامن ہے یہاں پر جو خودی کا، مر مر کے جیے ہے کبھی جی جی کے مرے ہے۔ اقبال، تیرے دیس کا کیا حال سناؤں؟ دیکھو تو ذرا محلوں کے پردوں کو اٹھا کر، شمشیروں سنا رکھی ہے طاقوں پہ سجا کر، آتے ہیں نظر مسند شاہی پہ رنگیلے، تقدیر امم سو گئی طاؤس پہ آ کر۔ مکاریو ایاریو غداریو ہی جان، اب بنتا ہے ان چار عناصر سے مسلمان۔ قاری سے کہنا تو بڑی بات ہے یارو، اس نے تو کبھی کھول کے دیکھا نہیں قرآن۔ کردار کا، گفتار کا، اعمال کا مومن، قائل نہیں ایسے کسی جنجال کا مومن۔ سرحد کا ہے مومن کوئی بنگال کا مومن، ڈھونڈے سے بھی ملتا نہیں قرآن کا مومن۔ اقبال، تیرے دیس کا کیا حال سناؤں؟